کا نہ تخان گھوم لیا, ملیر گھوم لیا, لانڈی کورنگی گھوم لیا, نسوار نہیں ملتا. نسوار کہاں سے ملے گا یار, آج تو فل پاگل ہے. تو خبیث کا بچہ نسوار ڈھونڈ کے ہی ہے ہم. آج ہم کو نسوار چاہیے, ہم تو کہیں سے بھی ڈھونڈے گا. کورنگی میں بھی نہیں ملا, اس کے پاس کہاں سے آ سب اس کا بچہ سب ہوگا. یہ لڑکی کا بھائی ہے, بھاگ لازم نہیں تو بہت مارے گا. وعلیکم السلام جی, میں آپ کی کیا مدد کر سکتا ہوں؟ دراصل مجھے نا مسئلہ, مجھے پوٹی نہیں آتی, یا تو مجھے بار بار آتی ہے یا تو مجھے بالکل بھی نہیں آتی. اچھا, تو آپ کو ڈائریا ہے, ان کے ٹٹیاں لگی ہوئی ہیں. ہاں جی بھائی, بہت ہی پتلی لگتا ہے حلیم ہے. ایسا کرتا ہوں میں آپ کو کچھ دوائیاں لکھ دیتا ہوں, آپ صبح دوپہر شام میں ان شاء اللہ آپ کو آرام آ جائے. جی شکریہ بھائی جان, اللہ حافظ. ہیلو ڈاکٹر صاحب, مجھے نا بہت سی پرابلم ہے. ہیلو جی بتائیں. وہ دراصل میرے ہوٹ بہت پتلی ہے, میں چاہتی ہوں آپ نا تھوڑا سا اس کو پلا دیں بٹک کی طرح, اور جو میری آئی بروز ہے وہ کسی جگہ تک لے تاکہ میں ایلین لگوں, اور یہاں پہ اور یہاں پہ تھوڑا سا پلاسٹک لگا دیں تاکہ میں جو ہے انوسنٹ ڈال لگے. سوری, جو ہے وہ بہت پتلی ہے, میں چاہتی ہوں اس کو سجا کے یہاں تک لے, پھر پیٹ بہت موٹا ہے, چاہتی ہوں اس کو اندر کریں تھوڑا اور پلا دیں. تو میں ہوں پرفیکٹ آئی نو, بٹ یو نو مینشن کرنا چاہیے نا. اب اس کو کیا ہوا؟ او مائی گاڈ, ہینڈ سو پرفیکٹ, بے ہوشی ہو جاتے ہیں دونوں. Thank you.
دریګه زما چې هغه خپل ډارلینګ نادیا سره ملاو شم پلار ته خو بیا سي نخکار الا تا خو د نادیا پلار ناشته نادیا لالار شم ک دې تنګم دې بتنګ راځه یار تا پلان چابی سنگ در کئ مو چابی غوڑ در لته مرا کیو مو خیرات وی لو زخورنا یلا ک چابی سے شی زو کچھ داجی د صرف پی پی دا شو کم چابی را درول وی والا بچے زا سور لگو مل گرو سره ما چابی Thank you.